اے اللہ رب العزت نے محض اپنے فضل و کرم سے ہمیں پیدا فرمائے اور پیدا کرنے کے بعد اللہ چاہتا یہ ہے کہ ہم سارے کامیاب ہو جائیں, اور حصول کامیابی کے لیے اللہ رب العزت نے حضرات انبیاء علیہ السلام کو مبعوث فرمایا اور وہ دنیا میں تشریف لائے, محنت فرمائے, آخر میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور کامل دین لا کر کے ہمارے حوالے کیا. اب اس میں سے جتنی چیزیں انہوں نے ہمیں بتائی اس پر جو created with free version for non-commercial use. اللہ کی طرف سے ہمیں اجر ملتا ہے. تو دیکھو یہ جتنی نیکی ہمیں نظر آ رہی ہے, روزہ ہے, نماز ہے, زکات ہے, حج ہے, جہاد ہے, یہ سارے کام کرنے کے, لیکن اگر ایک مسلمان یہ چاہے کہ میں وہ عبادت کروں کہ جو اللہ کر رہا ہوں, میں وہ عبادت کروں جو اللہ خود کر رہا ہو, تو ان عبادات میں نہ نماز اللہ پڑھتے ہیں, نہ روزہ رکھ رہے ہیں, نہ زکات دے رہے ہیں, نہ حج کر رہے ہیں. ایک عبادت ہے کہ جس کے بارے میں وہ خود فرماتے ہیں کہ یہ میں کر رہا ہوں, میرے فرشتے بھی کر رہے ہیں, اور قرآن میں ہمیں حکم دیا کہ ایمان والو تم بھی کرو, اور وہ ہے درود شریف. فرمایا ان اللہ, بے شک اللہ رب العزت, اور پھر اس کے بعد آگے فرمایا ان کے ملائک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود بھیجتے ہیں. Created with free version for non-commercial use. تم بھی اللہ پر, اللہ کی نبی پر درود بھیجو. یہ جو آیات ہے یہ جب تلاوت ہو اور کسی بھی محفل میں اس کی تلاوت ہو جائے, جو سن لے تو اس کو پر واجب ہے کہ وہ درود شریف آپ علیہ الصلوۃ والسلام پر پڑھے. اگر خطبے کے دوران اس کو پڑھ لیا جائے یا نماز میں پڑھا جائے تو فقہا نے لکھا ہے کہ پھر دل میں درود پڑھنے چاہیے, لیکن درود کے بغیر بھی رہ سکتا, پڑھنا چاہیے. میرے بھائیو, یہاں اگر ایک شخص چاہتا ہے کہ میں اللہ والا عمل کر لوں, جو اللہ کر رہا ہے وہ میں کر لوں, تو وہ ہے درود شریف. اب یہ درود شریف جو ہم پڑھیں گے اس سے ہمیں کیا ملے گا؟ تو دیکھو دنیا میں ہمارے جتنے مسائل ہیں ان تمام مسائل کا حل اللہ نے درود میں رکھا. ہم درود کے اہتمام کریں گے, ہماری پریشانی اللہ ختم فرمائیں گے, سکون دے created with free version for non-commercial use, اطمینان عطا فرمائیں گے اور دین کے ساتھ وابستگی عطا فرمائیں گے, آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت اللہ نصیب فرمائیں گے اور آخرت میں اس کی شفاعت نصیب. ایک درود کے پڑھنے پر جہاں اللہ کی طرف سے اجر ملتا ہے, وہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام وہ محسن انسانیت ہے کہ وہ کسی کا احسان اپنے اوپر نہیں چھوڑتا. جب ہم ان کے اوپر درود بھیجتے ہیں تو وہ واپسی پر ہمارے لیے مغفرت کی دعائیں کرتے ہیں, رحمت کی دعائیں کرتے ہیں. جیسے ہم پڑھتے ہیں اسی طرح آپ علیہ الصلوۃ والسلام ہم پر بھی صلوات پڑھتے ہیں, وہ صلوات کا معنی مغفرت کے ہیں, ہمارے لیے بھی مغفرت کی دعا کرتے ہیں. تو بھائی ہم سارے دن نہیں گھومتے کہ جی میرے لیے دعا کر لو, میں پیر صاحب کے پاس گیا, میں فلاں جگہ گیا اور میرے لیے دعا کر لو. یہ سارے اگر مل جائے میرے اور آپ کے تاجدار مدینہ اور ہمارے ماں باپ اس پر قربان ہوں. Created with free version for non-commercial use. تو بھائی جب ہم درود بھیجتے ہیں وہاں سے ہم اس کے بدلے میں معاوضے دیں, وہاں سے اس کے طرف سے ہدیہ دیں, ہماری مغفرت کی دعائیں ہوتی ہے, تو یہ ہماری بخشش کے لیے کافی نہیں ہے. اور پھر یاد رکھو کہ بیماریوں کا, مصیبتوں کا, الجھنوں کا, پریشانیوں کا, کاروبار کے لیے جس طرح میں نے استغفار کے بارے میں کہا تھا, اسی طرح درود شریف کے بارے میں حضرت شیخ الحدیث صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے غالباً لکھا ہے یا کسی اور کتاب میں میں نے پڑھا کہ ایک یہودی کو ایک مسلمان سے چڑھتا, وہ ہمیشہ درود پڑھتا تھا, انہوں نے کہا تم یہ درود کیوں پڑھتے ہو؟ انہوں نے کہا بھائی درود اس لیے پڑھتا ہوں کہ اللہ مجھ سے راضی ہو جائے, اللہ کے نبی مجھ سے راضی ہو جائے, میرے اوپر اس کے احسانات ہیں, اور دوسرا یہ ہے کہ میں کمزور ہوں, دنیا میں میری ضروریات ہوتی ہے, جہاں میں پھنستا ہوں درود پڑھتا ہوں میرا راستہ کھل جائے. اس کو بڑا چڑھتا ہے.
Created with free version for non-commercial use. حرام قرار دیا کہ جس طرح ہم شراب پیتے اس طرح یہ مذاق کرنا دوسروں کو اور دوسروں کو بیچاروں کو ذلیل کرنا لوگوں کے سامنے شراب حرام پورا مجلس لگا ہوا ہے کہ پیچھے پڑ جاتے ہیں تو یہ تمام چیزیں منع کیا گیا ہے انہوں نے یہ سوچا یہودی نے کہ ان کو میں لوگوں کے سامنے ذرا تھوڑا سا رسوا کروں تو کیا کر لیا کہ اتنی انگوٹھی بنا لی اور لا کر کے اس کو کہا کہ آپ مسلمان ہو امانت دار ہو اس کو اپنے پاس رکھ لو اور مجھے کہیں سفر پر جانا اس بیچارے نے وہ انگوٹھی لے لی رکھ لی اور پھر اس یہودی نے معلومات کر لی کہ کہاں رکھا ہے وہاں اپنی تدبیر سے اس انگوٹھی کو چوری کر لی اور پھر وہاں کے سمندر میں پھینک دیا اور پھر کچھ دنوں کے لیے غائب ہو گیا اور جب کچھ دنوں کے لیے غائب ہوا تو پھر جیسے واپس آیا تو واپس آنے کے بعد اب انہوں نے منصوبہ یہ بنایا کہ اب اس کے پاس جاؤں گا کہوں گا انگوٹھی دو اور جب انگوٹھی اس کے پاس نہیں ہوگی تو میں کہوں گا دیکھو اور یہ درود پڑھتا رہے تو انگوٹھی کہاں سے آئے گا تو میں نے سمندر میں پھینک دی تو سارے لوگوں کے سامنے میں کہوں گا کہاں ہے تمہارا درود کہاں ہے تمہارا نبی الاعوذ باللہ انہوں نے یہ منصوبہ بنایا باپ وہ اپنے وہی درود شریف پڑھ رہا ہے انگوٹھی گم ہو چکی ہے اس کو پتہ بھی نہیں ہے جس دن ان کو آنا تھا اس دن یہ صاحب خانہ درود شریف پڑھنے والا وہ بے مچھلی شکار کرنے کے لیے اور جا کے شکار کر کے لے کے آیا اتنے میں دیکھا یہ آیا ان میں کہا جی میری انگوٹھی انہوں نے کہا یار انگوٹھی لے لو گے تھوڑا صبر تو کرو بیٹھو created with free version for non-commercial use وہ جب اندر گئے تو انگوٹھی نہیں لیکن آ کے اس کو نہیں بتایا کہ انگوٹھی نہیں واپس آیا انہوں نے کہا انگوٹھی کہ میں آج مچھلی لے کے آیا اس کو کھا لو اس کے بعد پھر آپ سے بات کرتا ہوں بس یہ سمجھ گئے کہ کرے گا تھوڑی دیر میں بات یہ جا کے گھر والی سے کہنے لگے کہ یہ اس مچھلی کو پکا لو جب مچھلی کو کاٹا تو دیکھا اندر سے وہ انگوٹھی گھر والی پریشان ہو گئی تھی اس کو بلایا کہنے لگا وہ اس انگوٹھی کی طرح گورا انگوٹھی آ گئی انہوں نے کہا وہ ہے کدھر کے تو کہتے ہیں گورا آ گئی یہ تو کہیں وہی نہ ہو خیر یہ چپ ان کو کھانا کھلایا کھانا کھلانے کے بعد اس کو کہا کہ بھائی انگوٹھی تو گم ہو چکی ہے اس کو نہیں کہا آ کر انگوٹھی لے کر کے اس کو دے دی اب وہ بہت زیادہ پریشان اس کو کہا بھائی یہ کہاں سے آئے گی created with free version for non-commercial use. تو پہلے بتاؤ تو انہوں نے کہا تمہیں جب زور لگا رہا ہوں یہ بتاؤ تم پوچھتے کیا انہوں نے کہا بھائی وہ انگوٹھی میں لے کے گیا ہوں سمندر میں کہیں کیا ہے یہ کہاں سے آئی انہوں نے کہا میں نے تمہیں کہا نہیں تھا کہ درود پڑھو اللہ تمہارے لیے خود راستہ نکالے گا تو آج میں شکار کرنے کے لیے تو یہ اس مچھلی کے پہ ہمیں تو یقین سیاست سائنسدانوں کے بات پر آ رہا میں کل کہیں پرسوں رات کو میں ان پر مطالعہ کر رہا تھا ایک فون آیا کہ لے مولا ماشاء اللہ اتنی تحقیق آ گئی میں نے کہا جی کون سی تحقیق آ گئی کہ لے گا امریکی کے سب سے بڑے سائنسدان نے تحقیق کی اور وہ یہ کہہ رہے کہ انسان اس زمین کا مخلوق نہیں ہے یہ ایک اور جگہ سے آیا ہے جہاں بالکل ان کو بڑے آرام اور بڑے نعم اور بڑے نعمت سے نوازا گیا تھا انہوں نے ان کو چھوڑ کے ادھر آیا میں نے کہا اپنے ایمان کی خیر مناؤ ہمیں امام الانبیاء نے کب کہا ہے اور قرآن کیا کہہ رہا ہے تمہیں اس اللہ کے باتوں پر یقین تو آ رہا ہے اللہ اور اللہ کے with free version for non-commercial use. ہم ان چیزوں کو تو نہیں دیکھتے نا یہ درود شریف میں اللہ نے خیر کثیر کو چھپا کے رکھتا ہے یعنی یہ جو دن باقی ہے بھائی درود شریف استغفار کا اہتمام زیادہ سے زیادہ کیا جائے اللہ پاک ہم سب کو created with free version for non-commercial use.